बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कराम, मैं हूं मखदूम शहाबुद्दीन और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। उम्मीद करता हूं आप सब लोग बखैर व आफियत होंगे और जहां भी होंगे अपने अहले खाना समेत खुश भी होंगे और महफूज भी। अपनी मट्टी का गुनाहगार नहीं हो सकता, तल्ख हो सकता हूं, गद्दार नहीं हो सकता। नाज़रीन कराम, इस वक्त ये नारा जो है ये हर मुहिब्बे वतन सहाफ़ी का है जो पाकिस्तान के लिए दर्द रखता है, जो पाकिस्तान की खातिर बोल रहा है। लेकिन इस सारे मामले में गुज़श्ता 2 से 3 हफ्तों में एंकर इमरान रियाज खान के ख़िलाफ़ जो इक़दामात किए जा रहे थे, उन्हें निहत्ता किया जा रहा था। उनके हवाले से उन्हें हर मुमकिन जहाँ जहाँ से टारगेट किया जा सकता है वो किया जा रहा था। लेकिन अब सूरत हाल ख़राब हो चुकी है। एक जानिब तो उन्होंने नाम तक ले लिया है कि अगर एंकर इमरान रियाज खान को कुछ होता है, अगर उन्हें जानी नुकसान पहुंचाया जाता है, अल्लाह ना करे, तो फिर कौन कौन पाकिस्तान के मुक़्तदर हलकों में से इसका जिम्मेदार होगा। और आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा के हाथ में ये मामला आ चुका है। ये बहुत बड़ा मुतालिबा है जो इस वक्त उनके सामने रखा गया है और इस वक्त सूरत हाल जो है ऐसा लग रहा है, अनफॉर्चुनेटली दुख होता है देखकर कि आउट ऑफ कंट्रोल जाती जा रही है। आप देख लें कि जितने सहाफ़ी रिजीम चेंज ऑपरेशन के खिलाफ बोले और उन्हें हर तरह से धमकाने की, डराने की और दीगर हर तरह का इन्होंने हरबा अपनाया। समी इब्राहिम, साबिर शाकिर, अरशद शरीफ, मुईद पीरज़ादा, इसके साथ ही साथ एंकर इमरान रियाज खान, इन सब पर FIRs का दर्ज होना किसी से ढका छुपा नहीं है। लेकिन इस सब में बहुत से और सहाफ़ियों को भी हर तरह के हीले बहाने और मुख्तलिफ तरीक़ों से डराया और धमकाया भी जा रहा है। कुछ लोगों को कॉल्स आ रही हैं और कहा जा रहा है कि जी इमरान खान तुम्हारा मामा लगता है, इमरान खान को क्यों सपोर्ट कर रहे हो। कुछ लोगों को, बैरूने मुल्क बैठे हुए लोगों को अपने तरीके से धमकाया जा रहा है और बहुत से तरीके होते हैं। लेकिन इस वक्त सूरत हाल ये है कि एंकर इमरान रियाज खान ऐसा लग रहा है कि हदफ नंबर 1 है और ये सोच रहे हैं कि कहाँ टंग दो उसकी तरह से अगर एक शख्स को हम निशाने इबरत बना लें, जो कि नामुमकिन है। लेकिन अगर इस तरह हो जाए तो बाकी सारे तो दुबक के बैठ जाएंगे, बाकी सारे तो डर के बैठ जाएंगे। अब रीसेंट जो डेवलपमेंट्स हुई, FIR अपनी तरफ, FIR एक बिल्कुल ऐसा नॉर्मल सी चीज़ है। वो सहाफ़ी जो है, जो हक की आवाज़ बनता है, उस पर इस तरह की FIRs तो उसके लिए मेडल है, उसके लिए तो वो तमगा है कि वो अपने मुल्क की खातिर आवाज़ उठा रहा है, वो अपने मुल्क की बेहतरी के लिए आवाज़ उठा रहा है, वो अपने इदारों के ख़िलाफ़ नहीं जा रहा। और इदारों के खिलाफ तो इमरान खान से शुरू हो जाएं आप और नीचे लेवल तक आ जाएं, एक भी मुहिब्बे वतन आदमी ये नहीं कहेगा कि मेरी फौज ये, मेरी फौज का वो। इदारे जो हैं उनकी मोहब्बत, इमरान खान ने रिसेंट जलसे में कह दिया कि ये इंपोर्टेड वाले मुझे मेरी फौज से लड़ाना चाहते हैं। ये मेरा मुल्क है, मैंने इधर रहना है, हमारा सबका पाकिस्तान है। लेकिन इमरान रियाज के साथ जो अगला स्टेप किया गया, आप देखें कि बुलेट प्रूफ गाड़ी अपने खर्चे पे ली, एजेंसियों की रिपोर्ट पे ली। साफियों को खतरा होता है, ये तो फील्ड ही ऐसी है, यकीन माने एक जुमला बोलते हैं दुश्मन बनाते हैं। इस फील्ड में उन्होंने अपने जेब से गाड़ी ली बुलेट प्रूफ, इन्होंने उसका परमिट ही खत्म कर दिया क्योंकि उससे पहले ये उनके हथियार ले चुके थे। सारे हथियार जो लाइसेंस हैं, लाइसेंस याफ्ता हैं, जो लाइसेंस्ड इनके पास आर्म्स हैं, वो सारे लेकर चले गए। उसके बाद जब ये आदमी ने हत्या हुआ, इसने कहा कि चलो ठीक है मैं अपनी बुलेट प्रूफ गाड़ी में सफर कर लेता हूं, किसी ने अल्लाह ना करे मुझ पर हमला किया, कम से कम जिंदगी बच जाए। अब मामला ये हुआ कि वो भी ले ली। यानी बिल्कुल आपने एक आदमी को वो कर दिया सबके सामने कि बिल्कुल उसके ऊपर कोई भी आकर हमला कर ले, अल्लाह ना करे, उसे जो मर्जी होता है हो जाए, वो आगे से रेजिस्ट ना कर सके, अपनी हिफाजत ना कर सके, अपने आप को सिक्योर ना कर सके। अब इस सब में एंकर इमरान रियाज के जो भाई के दोस्त है शराफत, उन्हें इनके साथ होने की वजह से पकड़ लिया गया। अदालत ने शराफत के केस में जमानत दी और फौरी रिहाई का हुक्म दिया, मगर पुलिस की भारी नफरी ने उसे जेल से फिर गिरफ्तार कर लिया और लेकर चले गए। और जाहिर बात है इस मुल्क में क्या कोई आईन और कानून नहीं है। इसके साथ ही साथ इमरान रियाज को एंटी करप्शन पंजाब का लेटर मिला है अभी,
اور کرپشن کا کیسز جو ہیں وہ بھی کھولنے کی کوشش کی جا رہی ہے. اور دلچسپ بات یہ ہے کہ لیٹر شام کو ملا ہے اور انہیں کل طلب کر لیا گیا ہے صبح صبح. یعنی کہ آپ دیکھ لیں کہ کس طرح سے, اور اینکر عمران ریاض نے اس کے حوالے سے لکھا ہے, بے غیرتی کی انتہا کر دی ہے ویسے ہینڈلرز نے. اس چیز کو بھی آپ نے سمجھنا ہے. اس کے ساتھ ایک اور کارروائی ان کے خلاف اب ڈالی جانی ہے, وہ یہ ہے, اور اطلاعات آئی ہیں کہ ڈی ایس پی کوتوالی نے کل اپنے عملے کو کچھ سامان صاف کرنے کو کہا ہے کہ یہ کسی پر ڈالنا ہے, اور کچھ جیکٹس کی بھی بات ہوئی ہے. تو یہاں تک کہ کچھ سامان جو کہ پولیس کے پاس تو کیا کچھ نہیں ہوتا, وہ ایک عام غریب آدمی کو پکڑ کے اس کی جیب میں پوڑی ڈال دیتے ہیں ہیروئن کی اور اس سے پھر پیسے لیتے ہیں. تو یہ چیزیں بڑے پرانے حربے ہیں, یہ بڑی پرانی ٹیکٹکس ہیں, اور اس سے اگر آپ ڈراتے ہیں, دیکھیں ایک چیز یہ امپورٹڈ حکومت ذہن نشین کر لے کہ اگر آپ کو ہماری صحافت سے کچھ برا لگتا ہے, اگر آپ کو ہماری صحافت سے تکلیف ہوتی ہے, یہ تو آئینہ ہے. آئینہ جب آپ دیکھتے ہیں نا, تو آئینہ جو ہے اس میں اگر اپنا چہرہ مسخ شدہ اور بھدا اور آپ کو اپنا چہرہ جو ہے وہ عجیب و غریب سا نظر آئے, تو پھر آئینے کو توڑنے سے کوئی فائدہ نہیں ہوتا. آئینے پر دھول جمی جو ہوتی ہے اسے بھی صاف کر لیں تو چہرہ صاف نہیں ہوتا. آئینہ توڑنے سے چہرہ ٹھیک نہیں ہو جاتا. یہ تو سچ بول رہے ہیں, یہ تو آپ لوگوں کو حقیقت دکھا رہے ہیں. علاج کرنا ہے تو اپنے چہرے کا کریں, اس آئینے کا نہیں. لیکن اس وقت ایسا لگ رہا ہے اینکر عمران ریاض خان صاحب جو ہیں ان کے ٹویٹ سے کہ صورتحال بڑی عجیب سی ہوئی پڑی ہے, اور انہوں نے لکھا کہ آپ کو لگتا ہے کہ میرے خاندان کو ہراساں کر کے آپ مجھے میرا موقف بدلنے پر مجبور کر دیں گے, تو آپ غلطی پر ہیں. اصل طاقت اللہ کی ہے, مجھے مزید بولنے پر مجبور نہ کریں. یعنی کہ اب بات خاندان تک, گھر تک آ گئی ہے. اور پھر انہوں نے ایک ٹویٹ کیا, آہستہ آہستہ جو ہے غصہ بھی بڑھتا گیا, اور obviously کچھ ایسی ڈیولپمنٹس ہوئی ہیں پس پردہ جس کی وجہ سے ایک آدمی اس قدر غصے میں آیا ہے. کہتے ہیں کہ بریگیڈیئر صاحب یاد رکھیے گا, میری فیملی ریڈ لائن ہے, مجھے مارنا پڑ جائے گا. یعنی کہ اگر میری فیملی کو کچھ کیا جو کہ ریڈ لائن ہے, اگر وہ ریڈ لائن کراس کر لی, پھر میں بھی مرنے مارنے پر اتر آؤں گا, اور آپ کے لیے آخری حل پھر عمران ریاض خان کو مارنا رہ جائے گا. یہ ان کے اپنے الفاظ ہیں. پھر جی انہوں نے لکھا کہ اگر مجھے یا میرے خاندان میں سے کسی کو بھی کچھ ہوا تو میں مین کلپریٹ جو ہے, الزام انہوں نے وصیت کر کے لگا دیا. کہتے ہیں کہ سیکٹر کمانڈر لاہور ISI بریگیڈیئر راشد ہوں گے. باقی لوگوں کے لیے میں نے ایک ویڈیو ریکارڈ کروا دی ہے جو آپ دیکھ سکیں گے. اللہ نہ کرے کہ اس طرح کی کوئی ویڈیو دیکھنے کی نوبت آئے ہم سب پر, اور اللہ تعالیٰ عمران ریاض خان صاحب اور ان کے اہل خانہ اور تمام تر لوگ جو حق اور سچ کی آواز بنے ہیں, انہیں, ان کے اہل خانہ کو اللہ تعالیٰ اپنی حفظ و امان میں رکھے. طاقت جو ہے وہ میرے اللہ کی ہے, سپر پاور بھی وہی ہے, اور وہی اس نے جو لکھا ہے وہی ہونا ہے. اب اس میں انہوں نے ایک آخری مطالبہ کیا ہے, اور کہتے ہیں کہ جنرل باجوہ صاحب اپنے آدمی کو منع کریں, انتہائی گھٹیا حرکتیں ہو رہی ہیں. ظاہری بات ہے کہ گھر تک جب پہنچا جاتا ہے تو اس چیز کے اوپر بڑا معاملہ خراب ہوتا ہے. میں ذاتی طور پہ ناظرین کرام یہ سمجھتا ہوں کہ اس وقت جنرل قمر جاوید باجوہ سے ہاتھ جوڑ کر بطور ایک پاکستانی جو پاکستان سے اپنی جان سے بھی زیادہ محبت کرتا ہے, اور بطور ایک پاکستانی جو اپنی فوج سے, اپنے ادارے سے, اپنے شہیدوں سے, اپنے غازیوں سے, اپنے آپ سے بھی زیادہ محبت کرتا ہے, اور آپ سے جنرل صاحب یہ ہاتھ جوڑ کر گزارش ہے کہ اس معاملے کے اندر انٹروین کریں. یہ چیزیں جتنی ہو رہی ہیں انہیں روکا جائے. اس سے ادارے اور عوام کے درمیان ڈیوائیڈ بڑھ رہی ہے. یہ وہ بات ہے کہ لگے گی آگ تو آئیں گے گھر سبھی زد میں, یہاں پہ صرف ہمارا مکان تھوڑی ہے. تو یہ چیزیں جو ہیں یہ بڑی الارمنگ ہیں. خدا را پاکستان کی خاطر, اس ملک کی خاطر جو ہے تو ہم ہیں, اور ملک میں یہ افراتفری کو چیزیں ہوا دیں گی, یہ کوئی فائدہ نہیں کر رہی, کوئی اس کا بینیفٹ نہیں ہو رہا. جتنی انتقامی کارروائیاں ہیں وہ مزید ڈیوائیڈ کو بڑھا رہی ہیں, اور یہ چیزیں رکنی ہوں گی. یہ چیزیں بالکل اس کے اندر امپورٹڈ حکومت کو بھی آپ کہہ سکتے ہیں کہ نکیل ڈالنی ہوگی. حمزہ شہباز صاحب کو بھی نکیل ڈالنی ہوگی. پنجاب پولیس کو جس طرح سے وہ گلو بٹ بنا رہے ہیں اس چیز کو بھی روکنا ہوگا. اور obviously آپ نے آرڈرز جاری کیے ہیں کہ سیاست میں مداخلت نہیں کرنی. there is a reason آپ نے آرڈرز یہ جاری کیے ہیں. تو یہ اس وقت صورتحال بن چکی ہے. پاکستان کو بچانا اس وقت بہت زیادہ ضروری ہو چکا ہے, اور اس طرح کی چیزیں مزید چیزوں کو خراب کریں گی. یہ کوئی بینیفٹ نہیں ہے, کوئی
کوئی ایڈوانٹیج نہیں ہے، کوئی اس چیز کا فائدہ نہیں ہے۔ اور ظاہری بات ہے آپ اتفاق کریں، اختلاف کریں، یہ چیز یاد رکھیے گا کہ I do not agree with what you say but I'll defend to death your right to say it۔ تمہارا جو کہنے کا حق ہے اس کا دفاع تو بڑا ضروری ہے، اور یہ چیز ہے جس پرنسپل کے اوپر کوئی ڈیموکریسی کھڑی ہوتی ہے۔ اور پاکستان ایک جمہوری معاشرہ، ہم اسے اگر دیکھنا چاہتے ہیں، ایک اسلامی فلاحی ریاست دیکھنا چاہتے ہیں جس میں حاکم وقت پر کوئی بھی سوال اٹھا سکتا ہے، تو اس طرح کے اقدامات کو روکنا ہوگا۔ اللہ تعالیٰ سب کی حفاظت کرے، اللہ تعالیٰ میرے پاکستان کی حفاظت کرے۔ اپنا بہت خیال رکھیں، اللہ نگہبان پاکستان زندہ۔